أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Starting in the name of Allah, who is the most merciful, kind and grateful. Welcome my dear students. I am Waqas Ahmad and my subject is English. Dear students, I hope that you must be fine and doing well. आज हम एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ एक बार फिर इकट्ठे हुए हैं और ये टॉपिक इंतहाई आप लोगों की आने वाले ज़िंदगियों में कारआमद है। इस टॉपिक का जो ताल्लुक़ है वो आप लोगों की सेकंड ईयर से फ़ारिग होकर FA, FCS से ग्रेजुएट होकर आप लोग यूनिवर्सिटी में जाकर आप लोगों को फिर अंदाज़ा होगा कि इस यूनिवर्सिटी डेज़ जो मैंने टाइटल दिया है इसका क्या किस्सा था और इसकी जो कहानी है वो क्या है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को स्टोरी ज़रूर याद ही होगी, लेकिन अगर आपसे याद आपके दिल और दिमाग में अभी वो किस्सा कहानी मौजूद नहीं है तो आइए ज़रा देखते हैं। एक बार फिर मैं आप लोगों को चंद एक पॉइंट्स में बताने की कोशिश करूँगा, फिर इसके हवाले से वर्ड्स को हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, यूनिवर्सिटी डेज़ ये एक स्टूडेंट की कहानी है जिसमें वो एक सब्जेक्ट में बार बार नाकाम होने का तस्वीर पेश करता है और इस कहानी में उन्होंने ये कहा कि हमें इस सब्जेक्ट को ज़्यादातर प्रैक्टिकल या ज़्यादातर जो रोज़मर्रा ज़िंदगी के साथ जो ताल्लुक़ है वो जुड़वाना था। और हमारे जो प्रोफेसर साहिब जो इंस्ट्रक्टर थे उसने इंतहाई मेहनत से, इंतहाई दिल की वो जो लगन थी और सब्जेक्ट के साथ जो प्यार मोहब्बत था उसी को मद्देनज़र रखते हुए हम पर ज़्यादा मेहनत करना शुरू किया और हम हफ्ते में कई दिन वहाँ लेबॉर्ट्री में हम काम किया करते थे। उस लेबॉर्ट्री में क्या हो रहा था, किसी के आगाज़ कुछ यहाँ से हो रहा है। लेबॉर्ट्री में कुछ यूँ हो रहा था कि वहाँ पर एक माइक्रोस्कोप हुआ करता था, सब्जेक्ट बॉटनी है, और उस माइक्रोस्कोप के ज़रिए से एक पत्ता रखा जाता था और उस पत्ते के अंदर प्लांट सेल उसका दीदार करना ज़रूरी था। लेकिन क्या हो रहा था कि पहले तो जिस स्टूडेंट्स को वो माइक्रोस्कोप वग़ैरह दी गई थे तो उसके बीच में लाइंस थी, स्ट्रक्चर उसके माबैन ज़्यादातर वो गश्त कर रहा था, घूमता फिरता था और उसको तसल्ली मिलती थी कि मेरे स्टूडेंट्स प्रोग्रेस में है या नहीं है। लेकिन ज़्यादातर उसको सेटिस्फेक्शन तब आती थी व्हेन ही यूज्ड टू रियलाइज़ कि हाँ मेरे स्टूडेंट्स तरक्की पजीर है, तरक्की के राह पर गामज़न है। फिर क्या हो रहा है, वो कहता है कि जब मेरी बारी आ गई वो मुझ पर गुस्सा थे क्योंकि वो मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा था और मुझे एक जब माइक्रोस्कोप दिया गया तो मुझे वो लेंस फिट करना नहीं आता था और वो अक्सर चिल्लाता था कि मैं क्यों टीचर बना हूँ। लेकिन आखिरकार इस तरह कुछ हुआ कि टीचर ने उन सब स्टूडेंट्स को इंतहाई अप्रिशिएट किया जिन्होंने माइक्रोस्कोप के ज़रिए उस लेंस की मदद से पत्ते के अंदर सेल का दीदार किया और उस दीदार का एक ग्राफ शक्ल का एक तस्वीर भी बनाया, उसको मार्क्स और उसको खराज तहसीन पेश किया। लेकिन जब मेरी बारी आ गई वो बाज नहीं आ रहा था और उसने ये कहा कि ये लो और अपने आप को ज़रा करो। मुझे ये भी तरीका नहीं आता था कि माइक्रोस्कोप को किस तरह फिट करना है और उसी फिटिंग के हवाले से मुझे जब मौका मिला मैंने गलती से कुछ यूँ किया कि उसका जो लेंस था मुझे पता नहीं था, वो मैंने अपने आँख की तरफ फिट किया था। मैंने जब उस लेंस उसके ज़रिए से देखना शुरू किया तो मुझे खुशी हुई कि कुछ तो नज़र आ रहा है। मैंने इंतहाई दागदार, इंतहाई फजूल किस्म का एक तस्वीर पेज पर बनाई और उसी तस्वीर की वजह से या उस तस्वीर की मदद से टीचर इंतहाई और भी गुस्सा हो गए और गुस्से से आग बगोला हो गए और उन्होंने क्या कहा कि आपने ये क्या बनाया है।
جب انہوں نے مائکروسکوپ کے اندر خود جھانکا، جھانکنے کے بعد یوں محسوس ہوا کہ اس نالائق اسٹوڈنٹ نے اپنی آنکھ کی طرف وہ لینس کا جو فوکس فٹ کیا تھا، نہ کہ پتے کے اوپر، تاکہ سیل نظر آ جائے، اور اس آنکھ کی جو وائٹ کلر، انسان کی آنکھ کی کلر ہوتی ہے وائٹ، وہ اس کو وہ پیج پر پیش کرنے کی انہوں نے کوشش کی۔ وہ کوشش کیا تھا؟ جب دیکھا کہ ہاں آپ نے تو یہ بنایا ہے، اور پھر کیا ہوا، اسی سبجیکٹ میں میں فیل ہو گیا اور مجھے دوبارہ داخلہ کروانا پڑا۔ تو یہ سمری تو ہم نے سبق میں تو بیان کی ہی تھی، میں نے تھوڑا سا دوبارہ ریوائز اسی لیے کیا تاکہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا یہ ایک قسم کا ریفریشمنٹ ہو جائے اور آپ لوگوں کی یاد دہانی ہو جائے کہ اس سبق میں کیا ہو رہا ہے۔ تو آئیے ذرا دیکھتے ہیں آج اس سبق کے جو میرے نظر میں کچھ چند ایک ایسے الفاظ جس کو سمجھنا ضروری ہے۔ سب سے پہلا لفظ جو ہے انریج۔ انریج مینز غصہ کرنا، غصہ دلانا، اور یہ کہاں پر استعمال ہوا ہے؟ یہ آغاز ہی میں استعمال ہوا ہے کہ مجھے اس چیز کا سمجھ بوجھ میرے ذہن میں آتا نہیں تھا، تو اس کا مطلب یہ ہو رہا تھا کہ میں نے اپنے انسٹرکٹر کو انتہائی غصہ دلایا، انتہائی غصے کی وہ نوبت میں نے اس کو دلا دی۔ انریج وہاں پر استعمال ہوا ہے۔ کلیئر؟ نیکسٹ وانڈر، گھومنا۔ گھومنا یہ کہاں پر استعمال ہوا ہے؟ جب میں نے ابھی کہانی میں تھوڑا سا جو ریویژن آف دا سمری ہے وہ میں نے پیش کیا، جب سٹوڈنٹس بیٹھے تھے لیبارٹری کے اندر ٹیبلز کے سامنے اور وہ کام کر رہے تھے، مائکروسکوپ اس کے ہاتھوں میں، لینس اس کی آنکھ میں، پتہ مائکروسکوپ کی اس فیٹنگ ایریا میں، ٹیچر انسٹرکٹر گھومنے کے انداز میں انسپیکشن کر رہا تھا کہ کون کتنا سکسیسو کنڈیشن تک پہنچ گیا ہے، اسی کا اندازہ لگا کر he was very wonder and he was wondering over there، وہ وہاں پر ادھر ادھر ہو رہا تھا۔ کلیئر؟ نیکسٹ جو لفظ ہے وہ ہے فیوری، غصہ۔ یہ بھی پہلے لفظ کی طرح ہی ہے، ٹھیک؟ جو یہاں پر دوبارہ اس طرح ہے کہ میں کام تو نہیں کرنے والا تھا کیونکہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی، اور جس بندے کو سمجھ نہیں آتی ہو تو وہ خاک اسی کام میں یا اسی فیلڈ میں دلچسپی لے سکتا ہے۔ اور میں مثال دے سکتا ہوں کہ سپوز آپ میں سے کوئی بندہ انجینئرنگ کرنا چاہتا تھا یا کرنا چاہتی تھی، لیکن والدین کی فورس کی وجہ سے وہ ابھی میڈیکل میں ہے یا ایف اے میں ہے یا کمپیوٹر سائنس میں ہے، تو اس کی جو غصے کا انداز ہے وہ خود اسی سلیکشن کی وجہ سے اپنے آپ کو غصہ دلانے کی کوشش کرتا ہے یا کرتی ہے۔ تو اس سے ذرا دور رہنا ہے۔ اور آپ لوگ تو ماشاءاللہ اللہ آپ کو بڑی عمر عطا کر دے، یو پیپل آر ینگ، جوان ہو، اور جوانی کی جو نخرے ہے، جوانی کی جو مستیاں ہیں، اس کو پراپر طریقے سے استعمال کرنا چاہیے، اور کوشش کر دیجیے کہ آپ لوگوں کا جتنی بھی انرجی ہے، جتنی بھی آپ لوگوں کے اندر صلاحیتیں ہیں، وہ اپنے سٹڈیز کے اوپر، وہ اپنے لیے نوٹس برابر کرتے وقت وہ اپنے لیے ایک ایسا ڈائمنشن سلیکٹ کرے جس کے ذریعے سے آپ لوگوں کی آنے والی یونیورسٹی ڈیز برائٹ ہو۔ آپ لوگوں کو پھر یونیورسٹیز میں چٹکیوں میں ایڈمیشن ملے گی، اور اس ایڈمیشن کے ذریعے سے یو ول فیل پراؤڈ، یو ول بی ویری ہیپی۔ اور یہ کیونکہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو صلاحیتیں دی ہے اس کو صحیح استعمال کرنے کی وجہ سے۔ نیکسٹ جو لفظ ہے نیبولس۔ نیبولس کہاں پر استعمال ہوا ہے؟ وہ جب وہ بندہ یا وہ شہزادہ جو باٹنی میں انتہائی کمزور تھا، انہوں نے جب مائکروسکوپ پکڑا، مائکروسکوپ کے ذریعے سے وہاں پر پتہ جب دیکھنے کی انہوں نے یا اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کی کوشش کی، تو انہوں نے جھانکا تو ایک خراب، ایک فضول اور ایک ایسا تصویر نظر آیا جس کے ذریعے سے انہوں نے کہا
کہ یہ قسم عجیب قسم کا ہے. اور یہ یہاں پر آگے لکھا بھی ہے نیبولس ملکی اور وہ اس طرح خراب جس طرح دودھ کی وہ ایک تصویر ہو وائٹ جیسا. اور یہ کیوں ہو رہا تھا آگے بیان کرتا ہے اٹ واز بیکاز آف میل ایڈجسٹمنٹ، خراب ترتیب کی وجہ سے، خراب ایڈجسٹمنٹ کی وجہ سے. یہ دونوں لفظ آگے پیچھے اس لیے استعمال ہوئے ہیں کہ رائٹر نے جس بندے کا تذکرہ کیا ہے یا جس بندے کا تصویر بک کے اندر موجود ہے، اس کی خراب کارکردگی کی وجہ سے اس کو جو پلانٹ کے اندر سیلز نظر نہیں آ رہے تھے، دیٹ واز بیکاز آف میل ایڈجسٹمنٹ آف دی مائکروسکوپ. اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. آپ جا رہے ہو نارتھ کی طرف اور آپ بیٹھ جاتے ہو ساؤتھ کی طرف جانے والی بس یا گاڑی میں تو آپ مشکل سے پہنچ جاؤ گے. بلکہ اس طرح بھی کہا جاتا ہے کہ you will never reach there. They are two opposite directions. کلیئر؟ اور یہ کیا ہے؟ ویوڈ کیا ہے؟ ویوڈ بھی اسی طریقے سے اس کے بعد استعمال ہوا ہے کہ the picture was not vivid. جس چیز کے لیے میں وہاں پر گیا تھا وہ مجھے صاف نظر نہیں آیا. تو پھر کیا ہوا؟ یہ اس طرح کچھ یوں ہوا جو میرا امتحان تھا یا میرا پیپر جس پر میں نے تصویر بنائی تھی that was deferred. اس نے ملتوی کیا. کس نے ملتوی کیا؟ انسٹرکٹر نے. کیوں ملتوی کیا؟ کیونکہ وہ صاف نہیں تھا. صاف کیوں نہیں تھا؟ خراب ترتیب کی وجہ سے. خراب ترتیب کی وجہ کیا ہے؟ مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. تو اس سب پر ٹیچر غصہ ہوا. کلیئر؟ تو دیز ور دی تھنگس. اور جو نیکسٹ ہے گریملی، سنگ دلی، سخت دلی سے، غصے کی انداز سے، اور غصے کے انداز سے وہ کچھ آگے بیان کر رہا ہے کہ انہوں نے کیا. تو یہ جتنے بھی 7-8 الفاظ تھے یہ اسی وائٹ بورڈ پر ہے. میں امید کرتا ہوں کہ اسی وائٹ بورڈ کو مد نظر رکھتے ہوئے آگے جو وائٹ بورڈ ہے اس پر آپ لوگوں کو نئے الفاظ نظر آئیں گے. تو میرے ساتھ رہیے، نیکسٹ وائٹ بورڈ کی طرف جاتے ہیں اور اسی کا سلسلہ برقرار رکھتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، ابھی اس وائٹ بورڈ پر اسی پہلے وائٹ بورڈ کے ساتھ کنیکٹڈ الفاظ نظر آتے ہیں اور اسی الفاظوں کو بھی ہم سبق کے اندر فٹ کرنے کی کوشش کریں گے. کٹ آف، ختم کرنا. اور یہ کیا ختم کرنے سے کیا مراد ہے؟ یا ملتوی کرنا، رک جانا، خراب کرنا. جب میں نے مجھے پیپر دی گئی، مجھے کچھ نظر نہیں آتا تو the line was disconnected, the line was cut off. کلیئر؟ quaver mean کانپنا. میں ڈر کی وجہ سے کانپ رہا تھا اور یہ کانپنے کی جو انداز ہے مجھے یوں پیش آیا کیونکہ ٹیچر مجھ پر اکثر چلانے کی انداز میں مجھ پر آرڈر کرتا تھا. اور یہ کیا ہے؟ لیسیٹل اوپیسیٹی. اور یہ جو تصویر نظر آ رہی یا تصویر میں نے دیکھا، اس تصویر میں دودھ کی غلاظت کی وجہ سے یا دودھ کی غلاظت کی طرح نظر آ رہا تھا، سفید. اور یہ کیوں سفید؟ سمری میں نے بتایا کہ اس نے آنکھ کی طرف فٹ کیا تھا. نیکسٹ کیا ہے؟ ویریجینیٹڈ. ویریجینیٹڈ کا مطلب یہ ہے مختلف یا رنگ برنگ. عجیب قسم کے اشیاء وہاں پر نظر آ رہے تھے اس خراب ترتیب کی وجہ سے، اس عجیب قسم کی فٹنگ کی وجہ سے. نیکسٹ کیا ہے؟ کنسٹلیشن میں ایک خاص ترتیب. یاد رکھو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہر چیز کا ایک خاص ترتیب اگر برابر نہ ہو تو اس چیز کا مزہ نہیں ہے. اسی لیے بڑے لوگ کہتے ہیں کہ لائف مسٹ ہیو پراپر شیڈیول اینڈ اسکیجول. ایک خاص ترتیب ہونی چاہیے. آوارگی اور یہ آوارہ پن ہر کسی کو پسند ہے، لیکن اس کا حساب بھی دینا ہوتا ہے. کسی کو بھی جیل کے اندر اصولوں کے ماتحت کمرے کے اندر کسی کے آرڈر کے نیچے زندگی گزارنا پسند نہیں ہے. Everyone wants to be a bird out of the cage. لیکن اجازت نہیں ہے. والدین کی بیریئر سے، خاندان کی بیریئر سے، مستقبل کی بیریئر سے، اپنے آپ کی بیریئر کے، اسٹوڈنٹس، فیلوز، آنے والے زندگی کے حوالے سے، شادی کے بعد کی زندگی کے حوالے سے. تو اس لیے ہم ایک خاص ترتیب کی زندگی گزارتے ہیں. فلیک
दाग या लकीर, वहाँ पर जो उन्होंने देखा वो प्लांट के अंदर एक ख़ास लकीर या दाग होनी चाहिए थी, लेकिन वो सो नहीं, उसका अंदाज़ा नहीं किया। स्पिक्स मीन्स टुकड़े, पीसेस, ज़रात, उस ज़रात कुछ ऐसे ज़रात नज़र आ गए जो वो ज़रात देखने नहीं आनी चाहिए थी, लेकिन that was because of maladjustment of the microscope lens, that's why I was unable to say। but क्या हुआ, hastily, जल्दी से, और ये जल्दी से क्या मतलब, उन्होंने जब मुझे माइक्रोस्कोप हवाला किया और मैंने माइक्रोस्कोप के लेंस के ज़रिए से उस पत्ते के ऊपर मैंने झांकना शुरू किया, बदकिस्मती से वो मैंने उल्टा फिट किया था, आंख की तरफ आ गए, तो जल्दी से मैंने कहा कि सर मैंने बना लिया। फिर क्या है, स्किल, तो वो एक किस्म का तेज़ी से, एक किस्म की तेज़ी अपने चहलकदमी में लेकर वो मेरी तरफ आने लगे। कौन, मेरा इंस्ट्रक्टर। तो इसी के साथ ये भी ख़त्म होता है ये बोर्ड। आगे जाते हैं नेक्स्ट बोर्ड पर, चंद एक अल्फाज वहाँ पर है, और फिर इसी के साथ ही इस सबक का जो ये पोर्शन है वोकैबुलरी वाला इंशाल्लाह इख्तिताम पजीर हो जाएगा। आइए ज़रा देखते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। डियर स्टूडेंट्स, जिस तरह आप लोगों के सामने वाइट बोर्ड पर इसी हिस्से में दो ही अल्फाज नज़र आते हैं। फर्स्ट लफ्ज़ है स्क्वेंट। स्क्वेंट ये कहाँ पर है, जब टीचर ने मेरे अजीब और गरीब और एक किस्म का अनोखा कारनामा देखा कि उसने माइक्रोस्कोप में जब झांका तो उसने क्या देखा, उसके हवाले से देखने का कंडीशन और वो सिचुएशन मिलता है। तो फिर क्या हुआ, स्नैप अप, तो उन्होंने जब वहाँ से सर उठाया तो वो इंतहाई गुस्से में थे, इंतहाई आग से बगोला हुए थे, और थोड़े से अपने आप में शर्मिंदगी भी उन्होंने महसूस किया कि क्यों मुझे इस तरह टीचर बनाया गया है। मैं उम्मीद करता हूँ डियर स्टूडेंट्स कि आप लोगों ने जितने भी आप लोगों की जो रीडिंग्स वाले या आप लोगों की ये वर्ड्स हैं, आप लोगों ने ज़रूर अपने माइंड्स में उसको जगह दी हो। अब इसको ज़रा रिवाइज़ करो, प्रीवियस लेक्चर्स के साथ कनेक्ट करो, इंशाल्लाह यू विल बी ग्लोरीफाइड विद दिस। जहाँ पर भी हो खुश रहो, अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।